सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। आज के प्रोग्राम में दो बड़ी खबरें हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से। एक तो पीटीआई की जानिब से मुल्क भर में बल्कि दुनिया भर में एक ढंढोरा पीटा गया। अब ढंढोरा पीट दिया गया, नरेटिव बना दिया गया, लेकिन सबूत अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तलाश कर रही है कि सबूत लेके हमने अदालत में जाना है, अदालत के सामने हमने सबूत रखने हैं। तो क्या ढंढोरा पीटा गया था और जो सबूत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तलाश कर रही है, इस अटेम्प्ट में, इन कोशिशों में पीटीआई को अब तक कितनी कामयाबी मिली है, एक तो इस खबर की डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। दूसरा, जो पीटीआई ने रट लगाई हुई है कि मुज़ाकरात करने हैं तो एस्टेब्लिशमेंट के साथ करने हैं। चलें जी, आप एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात कर लें। आज़मन सवाती का स्टेटमेंट आ गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाकी लोगों ने कह दिया कि अगर बातचीत हो जाए तो मसला बड़ी आसानी के साथ टेबल पर बैठ के हल हो सकता है। लेकिन मुज़ाकरात की इस गर्दान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बड़ा झटका लगा है। यूं कह लें कि मुज़ाकरात तो एस्टेब्लिशमेंट के साथ जब शुरू होंगे सो होंगे, लेकिन मुज़ाकरात की गर्दान लगा के, रट लगा के जो एक पहला नतीजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिला है, जो पीटीआई के लिए एक बुरी खबर है, उसकी डिटेल भी आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट से जुड़ी भी दो अहम खबरें हैं, उनकी तफसीलात भी आप नाज़रीन के सामने रखेंगे। लेकिन व्लॉग का आगाज करने से पहले आपसे दरख्वास्त होगी, चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। तो पहले, पीटीआई किन सबूतों की तलाश में है, इस खबर से अपने व्लॉग का आगाज करते हैं। 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये बयानियां बनाती रही कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। अब जितने भी इनके पार्टी के लोगों के या पार्टी के जो हमायत के साथ इलेक्शन लड़ रहे थे, जिस किसी का भी नॉमिनेशन पेपर उसके मुतलका हल्के से रिजेक्ट हुआ, जब वो अपील में हाई कोर्ट तक आया तो उसके नॉमिनेशन पेपर एक्सेप्ट करके उसको इलेक्शन में लड़ने की इजाजत दे दी गई। यानी वो पूरा जो एक बयानिया था कि हमारे तो कैंडिडेट्स को इलेक्शन नहीं लड़ने दिया जा रहा, वो बयानिया तो वहीं पे जब उनको इलेक्शन लड़ने की इजाजत मिल गई, वो तो वहीं पे फिजल आउट हो गया। अब 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन के बाद जो धांधली का बयानिया बनाया गया कि हमारे साथ धांधली हुई है, हम पंजाब में जीत रहे थे, खैबर पख्तूनख्वा में हमने क्लीन स्वीप किया है, तो हमें तो धांधली के जरिए हरवा दिया गया है, हमारी कामयाबी को हमारी शिकस्त में तब्दील कर दिया गया है। अब उसमें फॉर्म 45 की बात की गई, फॉर्म 47 की बात की गई। सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन पीटीआई की जानिब से दायर की गई। एक इमरान खान की दरखास्त थी, एक शेर अफजल मरवत की दरखास्त थी, एक किसी और शहरी ने दरखास्त दायर की कि 8 फरवरी 2024 का जो इलेक्शन है उसका ऑडिट करवाया जाए और जुडिशल कमीशन बनाया जाए। जुडिशल कमीशन 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन का जायजा ले और उस पर अपनी रिपोर्ट जो है वो पेश करे, उस रिपोर्ट को पब्लिक किया जाए। अब वो मुकदमा 2 मरतबा सुप्रीम कोर्ट में समाअत के लिए लग चुका है, 2 से 3 मरतबा। तीनों मरतबा अदालत की जानिब से कहा गया कि आप कहते हैं कि जुडिशल कमीशन बना दें। जुडिशल कमीशन हम कैसे बना सकते हैं, कि क्या कानून हमें यह इजाजत देता है? दूसरी अदालत ने कहा कि आपने जो धांधली का इल्जाम इन दरखास्तों में लगाया है, इसकी सपोर्ट में अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी आप जमा करवा दें। अब सपोर्ट में डॉक्यूमेंट्स क्या आने हैं? सपोर्ट में आपने, जरी सी बात है कि अदालत के सामने अपना जो मुकदमा है उसको सब्सटेंशिएट करना है, अपने इल्जामात को सब्सटेंशिएट करना है कि इलेक्शन में धांधली हुई है। तो मुझे नाज़रीन पता चला है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब सबूत तलाश कर रही है कि जो अदालत उज़्मा की जानिब से, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की जानिब से कहा गया है कि आप शवाहिद या डॉक्यूमेंट जमा करवा दें, तो उन डॉक्यूमेंट्स के लिए कोई शवाहिद ही जमा करवाएं, तो वो सबूत अब तलाश किए जा रहे हैं। और जो मेरे ज़राए की इतलात है कि अब तक जो कोशिशें की गई हैं कि कोई ऐसा सबूत जिससे धांधली साबित हो, धांधली का जो इल्जाम है उसको सब्सटेंशिएट अदालत के सामने कर सकें, कोई चीज इनके हाथ में नहीं आई। मां सवाए सुनने में आ रहा है कि कुछ अखबारात के तराशे निकाले जा रहे हैं। यानी पूरे मुल्क में धांधली का इल्जाम और अदालत में जमा करवाने के हवाले से जो अब तक सबूत उन्होंने इकट्ठे किए हैं, जराए के दावे के मुताबिक वो महज अखबारी तराशे हैं जो अदालत में सबूतों के तौर पर पेश किए जाएंगे कि देखें 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में ये धांधली हुई थी। अदालत ऐसे सबूतों का क्या करेगी, अखबारी तराशों का? अखबारात में तो कई मरतबा अदालतों में बात हुई है कि जब अखबार छप जाता है, उसको पढ़ लेते हैं, उसके बाद उसमें पकौड़े बिकते हैं।
لیکن پاکستان تحریک انصاف ان کو ثبوت بنا کے عدالت میں پیش کرنا چاہتے، چلیں پیش کر لیں۔ اس کے علاوہ ناظرین جو اگلی خبر ہے، جو جھٹکا لگا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہی ہم نے مذاکرات کرنے، اسٹیبلشمنٹ کے علاوہ تو کسی کے پاس کوئی اختیار ہی نہیں مذاکرات کرنے کا، وہ ہمیں کچھ دے ہی نہیں سکتے۔ لینا یہ کیا چاہتے ہیں؟ بات کرتے ہیں قومی مفاد کی، لیکن چھڑوانا عمران خان کو ہے، رہائی عمران خان صاحب کی چاہتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں ناظرین جو آپ کو پتا ہے کہ جب 26ویں آئینی ترمیم پاس ہوئی تو مولانا کے اوپر پاکستان تحریک انصاف نے ملبہ ڈال دیا کہ ہمارے ساتھ تو ہاتھ ہوا ہے، ہم تو یہ 26ویں آئینی ترمیم کی سپورٹ میں نہیں تھے، مولانا فضل الرحمان صاحب اگر جا کے ووٹ نہ ڈالتے تو 26ویں آئینی ترمیم پاس نہ ہوتی۔ اب مولانا صاحب نے تحریک انصاف کے کہنے پہ جو پہلے والا ڈرافٹ تھا 26ویں آئینی ترمیم کا، جس میں کانسٹیٹیوشنل کورٹ تھی، جس میں کانسٹیٹیوشنل بینچ نہیں تھا، الگ عدالت تھی، اس عدالت کے الگ ججز تھے، پورا ایک فریم ورک تھا، پورا ایک طریقہ کار تھا، الگ ایک ادارہ تھا، لیکن تحریک انصاف کے پرپوزل کے اوپر سپریم کورٹ کے اندر ہی کانسٹیٹیوشنل بینچ بنانے کے لیے 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر جو ہے معاملات طے پائے گئے۔ مولانا صاحب نے ووٹ کر دیا، اور مولانا صاحب نے ہی تحریک انصاف کو کہا کہ آپ اس میں ووٹ نہ کریں، آپ کا ایک بیانیہ ہے، آپ کا ایک سیاسی سٹانس ہے، آپ اس میں ووٹ نہ کریں۔ لیکن بعد میں جو 26ویں آئینی ترمیم کے تحت بینچ بننا شروع ہوا، ججز کی نامینیشن ہونا شروع ہوئی، تو مولانا صاحب کے اوپر ملبہ ڈال دیا کہ یہ سب کچھ مولانا فضل الرحمان کا کیا دھرا ہے، یہ ووٹ اگر نہ دیتے تو 26ویں آئینی ترمیم نہ ہوتے۔ تو مولانا صاحب نے کہا کہ یہ کمال ہے جی، ان کے ساتھ سب کچھ بات چیت کر کے، نشستیں کر کے، بیٹھنگیں کر کے یہ سب کچھ ہوا، اب یہ ملبہ میری ذات کے اوپر ڈال رہے ہیں۔ ہمارا تو جو برین چائلڈ تھا وہ تو کانسٹیٹیوشن کورٹ تھا۔ اس کے بعد پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کو دوبارہ سے انگیج کرنے کی کوشش کی گئی کہ عید الفطر کے بعد حکومت کے خلاف الائنس بنائیں گے اور سڑکوں کو گرم کریں گے اور تحریک چلائیں گے۔ اب عید الفطر کے بعد، بلکہ عید الفطر کی چھٹیوں کے دوران اعظم سواتی صاحب جا کے ملاقات کر لیتے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ، اور ملاقات کے بعد آ کے اعظم سواتی صاحب یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے مجھے ذمہ داری سونپ دی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کریں۔ اور خان صاحب تو ہمیشہ مذاکرات کرنے کے لیے تیار تھے، لیکن یہ باتیں جو اعظم سواتی صاحب نے کی، اوپنلی کی کہ ہم مذاکرات کرنے جا رہے ہیں، ایک سمجھ بوجھ رکھنے والا، عقل شعور رکھنے والا جو شخص ہے وہ اس بات کو کیسے ڈائجسٹ کر سکتا ہے کہ اگر آپ خفیہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ خفیہ مذاکرات کر کے کوئی ڈیل حاصل کرنا چاہتے ہیں، ایسی باتوں کو جب آپ پبلک کریں گے تو ایسے مذاکرات کا نتیجہ کبھی مثبت نہیں ہوتا، ایسے مذاکرات ہونے سے پہلے ہی ناکام ہو جاتے ہیں۔ آپ جو لینا چاہتے ہیں جب آپ پبلک ڈومین میں بتائیں گے تو لوگ کہیں گے کہ آپ نے NRO حاصل کری، یہ خاموشی کے ساتھ ساری بات ہوتی ہے۔ اب یہ اعظم سواتی صاحب کو کون سمجھائے یا اعظم سواتی صاحب کو کون بتائے، لیکن یہ جو سب کچھ اعظم سواتی صاحب نے کیا، اور اعظم سواتی صاحب کے انکشافات کے بعد جو PTI کے لوگوں نے کہا کہ ہم تو مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، ہمارے تو راستے کھلے ہیں اور ہم کوششیں کر رہے ہیں کہ رابطہ ہو جائے، بات چیت شروع ہو جائے، اور کوئی کنڈیشن شرط بھی پہلے نہیں ہونی چاہیے، پری کنڈیشن نہیں ہونی چاہیے۔ تو ان باتوں کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب جو کہ ان کے گرینڈ الائنس کے حوالے سے ان کے ساتھ انگیج تھے، ان کے پارٹی کے لوگ ان کے ساتھ بات چیت کر رہے تھے، مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا ہے۔ اب مولانا کے ساتھ مل کے انہوں نے جو کمپین چلانی تھی یا جو تحریک چلانی تھی وہ حکومت کے خلاف اور بالخصوص بالعموم جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف چلانی تھی۔ مولانا صاحب کا کیس بھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے کہ ہمیں دھاندلی کے ذریعے خیبر پختونخوا میں ہروایا گیا ہے، ہم تو جیت رہے تھے۔ تو مولانا صاحب ان کے ساتھ جو آگے بڑھنے کی، آگے چلنے کی بات ہو رہی تھی، اس میں ساری چیزیں، ادارے دیکھے جا رہے تھے، پنڈی کی طرف دیکھا جا رہا تھا کہ کس کے خلاف کس حد تک ہم نے جانا ہے اور ریڈ لائن کیا ہے۔ لیکن جب یہ مولانا صاحب کو اور مولانا صاحب کی پارٹی کو یہ بات پتہ چلی کہ یہ تو ابھی ہمارا الائنس ہی نہیں بنا اور انہوں نے جو ہے وہ اس طرف رابطے کرنے شروع کر دیے ہیں اور مذاکرات کا دروازہ کھولنے کی بات کر رہے ہیں، ان کے ساتھ کیسے چلا جا سکتا ہے؟ اب پاکستان تحریک انصاف یہ اعتراف کر رہی ہے کہ ہماری اس ڈیولپمنٹ کے بعد اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت، وہ گردان، وہ جو رٹا ہم نے لگایا، مولانا صاحب ان کی پارٹی ہمارے ساتھ بات چیت میں پیچھے ہٹ گئی ہے۔ اب فی الحال تو فوکس اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات ہے، وہاں پہ اگر دال نہیں گلی تو پھر ایک مرتبہ پھر مولانا صاحب کا استانہ ہوگا اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے اس استانے کے چکر ہوں گے۔ باقی سپریم کورٹ کی اگر ہم بات کریں تو ملٹری کورٹ کے ٹرائل سے متعلق مقدمے کی جو کاروائی تھی اسے کل تک ملتوی کر دیا گیا۔ خواجہ حارث صاحب کے آج بھی دلائل مکمل نہیں ہو سکے، کل ان کو آدھا گھنٹہ دیا گیا کہ آپ نے اپنے دلائل مکمل کرنے ہیں اور پھر اس کے بعد اٹارنی جنرل دلائل دیں گے۔
اس کے علاوہ 9 مئی سے متعلق جو کیس کی سپریم کورٹ میں یا افریدی صاحب کے بینچ میں سماعت ہوئی ہے، اس میں بابر امان صاحب پیش ہوئے. بابر امان صاحب نے سپریم کورٹ کے فیصلے پر اعتراض کیا کہ جو آپ نے 4 ماہ میں جو ٹرائل ہے کنکلوڈ کرنے کی جو آپ نے آبزرویشن دی ہے، اس سے تو نیچے انصاف کا قتل ہو جائے گا، انصاف کو کچل دیا جائے گا. تو یہ فیصلہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ 4 ماہ کے اندر یہ فیصلہ ہو، ATC عدالتیں 9 مئی کے ملزمان کا 9 مئی کے مقدمات کا فیصلہ کریں، یہ ممکن نہیں ہے. جب یہ بات بابر امان صاحب نے کی، بلکہ بابر امان صاحب نے تو عدالت میں یہ بھی کہہ دیا کہ آپ تحریری آرڈر جاری کریں، ہم چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب آپ کا یہ آرڈر ہم چیلنج کریں گے. افریدی صاحب نے کہا کہ بالکل آپ خوشی کے ساتھ ہمارا آرڈر اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں کوئی ایسی گنجائش ہے کہ نظر ثانی ہو سکتی ہے، آپ نظر ثانی فائل کریں، ہم اس میں نظر ثانی کریں گے. لیکن یحییٰ افریدی صاحب نے کہا کہ یہ جو معاملہ ہے مقدمات کا، یہ جو ایک میعاد ہے اس کے اندر ہی ہونا چاہیے، یہ کیس لنگر آن نہیں ہونے چاہیے. ہاں آپ کے جو حقوق ہیں کہ آپ کو آرٹیکل 10A کا فیئر ٹرائل ملے، پروسیجر فالو ہو، آپ کو تمام ڈاکومنٹس دیے جائیں، وہ آپ کو سب کچھ ملنا چاہیے. لیکن فیصلہ یہ ہے کہ 4 ماہ کے اندر 9 مئی کے مقدمات کا ATC عدالتیں فیصلہ کریں. اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ.